बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सेशन का आगाज़ मैं इस चीज़ से करूँगा कि नहो नउमीद नउमीदी ज़वाल इल्म इरफ़ा है, उम्मीद मर्द मोमिन है खुदा के राज़दानों में। यानी अल्लाह से हम अपनी कुर्बत के हवाले से बात करेंगे। हम कहते हैं ना कि अल्लाह हमारी कितनी नज़दीक है, ठीक है जी। अल्लाह हमसे कितना प्यार करता है, अल्लाह हमसे कितना मोहब्बत करता है। ये बाज़ क्वेश्चन जो है हमारे जहन में कभी कभार आते हैं और हम कहते हैं हम अल्लाह से मांगते भी हैं नमाज के बाद, तो हम कहते हैं कि या अल्लाह हमें ये दे, हमें वो दे। अपनी हिसाब से जो है हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं और अल्लाह से जितना भी मांगा जाए तो अल्लाह के ख़जानों में से जितना भी हम चाहे अपनी हिसाब के मुताबिक हम मांग लें, तो मेरे ख्याल में अल्लाह के ख़जानों पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन हमने हदफ जो है हमने अपना हदफ अल्लाह ही बनाना है, ठीक है जी। और अल्लाह पर हमें तवक्कुल करना चाहिए। मैं एग्जांपल देता हूँ यहाँ पर। राबिया बसरी का नाम हमने सुना होगा, ठीक है जी, हज़रत राबिया बसरी। हमने अगर नाम नहीं सुना है तो मैं आपको बताता चलूँ कि वो ख़वातीन के लिए, ठीक है जी, एक मशअल राह है, अगर हम राबिया बसरी की हम बात करें, ठीक है जी। और वो इराक से उनका ताल्लुक़ था, बसरा से उनका ताल्लुक़ था, ठीक है जी। और एक ज़ाहिदा थी, एक आबिदा थी, जो अल्लाह के साथ मतलब राबिया बसरी का ऐसा कनेक्शन था कि मतलब अल्लाह उसकी हर बात जो है वो सुनते थे, ठीक है जी। तो अपनी निस्बत जो है उसने अल्लाह की सपुर्द की हुई थी, बिल्कुल। तो अल्लाह उसकी हर बात जो है उस पर बिल्कुल लब्बैक कहता था, यस कहता था। अच्छा जी, मैं उसकी तरफ आता हूँ कि जब राबिया बसरी जो है पैदा हो रही थी, ठीक है जी, और वो एक ऐसे गरीब ख़ानदान में पैदा हुई थी, गरीब लेकिन इज़्ज़तदार ख़ानदान में। ऐसे गरीब ख़ानदान में पैदा हो गई थी कि जब राबिया बसरी दुनिया में आई तो उनके घर में जो है रोशनी के लिए एक चिराग भी नहीं था, ठीक है जी। और चिराग के लिए ऑब्वियसली तेल चाहिए होता है, तो उस ज़माने में तेल के हिसाब से वो चिराग जो है वो जलते थे, तो तेल नहीं था। तो राबिया बसरी की मतलब जो अम्मी थी, अपने शौहर से कहती है कि किसी मतलब पड़ोसी के पास जाएं और वहाँ से जो है आप तेल लेके आएँ कि हम जो है यहाँ पर चिराग रोशन करें, क्योंकि हमारे घर में बच्ची पैदा हो गई है और मतलब रोशनी जो है वो ज़रूरी है। तो राबिया बसरी के वालिद साहब जो हैं वो गए नीबर में, लेकिन वहाँ पर तेल नहीं मिला, क्योंकि सारा मतलब अगर हम कहें तो सराउंडिंग जो थी वो सारी मतलब इतनी मालदार नहीं थी और मतलब नॉर्मल लोग थे सारे अपने। अगर था भी किसी के घर में तो अपनी ज़रूरत के मुताबिक वो चीज़ रखते थे, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं रखते थे। अच्छा जी, तो इतने हिसाब से जो है मतलब वो गुर्बत थी। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मतलब राबिया बसरी के वालिद साहब ने ख्वाब देखा और ख्वाब में जो है मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ियारत नसीब हुआ। और आप सल्लम ने रबिया बसरी के वालिद साहब को कहा कि आप जाएं अमीर बसरा जो थे उस टाइम के मतलब हाकिम थे, अमीर बसरा के पास जाओ और उसको कहो कि आप जो रोज़ाना के हिसाब से आप सल्लम पर 100 दफ़ा दुरूद पढ़ते थे, ठीक है जी, और जुमेरात को 400 दफ़ा दुरूद पढ़ते थे, तो आपने पिछले दिन दुरूद शरीफ मुझ पर नहीं पढ़ी है, तो उसी हिसाब से आपने 400 दीनार की मतलब आपने किसी गरीब को लेने हैं, ठीक है जी। 400 दीनार आपने उससे लेने हैं, रबिया बसरी के वालिद साहब को बताया। तो उसने मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की पैरवी करते हुए वो अमीर बसरा के पास गए और अमीर बसरा को कहा कि मैंने ख्वाब देखा था और वो सारी स्टोरी मतलब सुनाई। तो अमीर बसरा ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अभी भी मुझ पर मतलब नज़र रखते हैं और मेरे दरूद शरीफ के इंतज़ार में होते हैं। तो वो खुश भी हुआ और उसने 1000 दीनार जो है मतलब गरीबों में बांटे और 400 दीनार रबिया बसरी के वालिद साहब को मतलब हैंड ओवर कर दिए। तो वहाँ से रबिया बसरी के वालिद ने जो है शुक्र भी अदा किया, ठीक है, क्योंकि गुर्बत थी, बहुत ज़्यादा गुर्बत थी और मतलब उसको जो है पैसे मिल गए, ठीक है जी। कहानी तो बिल्कुल चलती मतलब जा रही है। तो ऐसा हुआ कि रबिया बसरी के वालिद साहब का इंतकाल हो गया। जब रबिया बसरी जो है वो बड़ी हो गई तो उसके वालिद साहब का इंतकाल हो गया और इंतकाल हो गया तो बहुत ज़्यादा बसरा जो है बहुत काहत के हिसाब से जो है काहत के हम कहेंगे कि लपेटा उससे मतलब काहत ने सारे बसरा को और कोई भी नहीं था खाने पीने के लिए।
اور لوگ مجبور ہو گئے کہ بصرہ کو چھوڑ کے دوسرے مطلب گاؤں چلے جائیں، دوسرے گاؤں پہ شفٹ ہو جائیں، ہجرت کریں کہ وہاں پر انہیں خوراک کی کچھ چیزیں مل جائیں، ٹھیک ہے جی۔ تو رابعہ بصری جو ہے اپنی بہنوں سے الگ ہو گئی، اور راستے میں جو اس ٹائم تو قافلے ہوتے تھے اور قافلوں کو لوٹا بھی جاتا تھا، تو ڈاکو آگے اور انہوں نے قافلہ لوٹا، اور قافلے میں جو ہے رابعہ بصری بھی ان کے مطلب اس میں سے آ گئی، اور جیسے ڈاکو کو مطلب مل گئی تو انہوں نے کنیز کے طور پر یہ ساری لڑکیاں جو ہیں مطلب لوگوں میں بانٹ دی، مطلب فروخت کر دی۔ رابعہ بصری جس حساب سے جس بندے کے پاس گئی تو وہ بڑا ظلم کرتا تھا اس پہ، مطلب صبح سے لے کے شام تک مطلب نارمل گھر کے کام بھی کرواتا تھا اس سے، ظلم بھی مطلب کرتا تھا، صحیح طریقے سے کھانا بھی اس کو نہیں دیتا تھا، ٹھیک ہے جی۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جس بندے کے پاس مطلب یہ رابعہ بصری تھی اور جو کنیز تھی جس کی، تو وہ رات کو اٹھ گیا اور تیز آوازیں مطلب اس بندے کو جو ہیں اس کے کانوں میں آ گئی۔ تو جیسے وہ بندہ مطلب سارے گھر میں گھومتا رہا تو رابعہ بصری کے روم کے ساتھ، کمرے کے ساتھ جو ہے وہ بندہ کھڑا ہو گیا، تو رابعہ بصری جو ہے سرب سجود تھی، ٹھیک ہے جی، اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی، اللہ کے ساتھ ہم کلامی کر رہی تھی۔ کہتے ہیں نا کہ رابعہ بصری کا کنیکشن اللہ کے ساتھ اتنا سٹرونگ تھا کہ وہ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو اللہ سے دعا مانگ رہی تھی، اور اللہ سے دعا مانگ رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی کہ یا اللہ، یہ گھر کے کام کاج جو ہیں یہ مجھے آپ کی محبت سے روک رہی ہیں، یہ مجھے عبادت سے روک رہی ہیں، تو یا اللہ مجھے استطاعت نصیب فرما کہ میں اگر فار ایگزامپل مجھ سے نماز مس ہو جائیں یا گھر کے کاموں کی وجہ سے، کیونکہ وہ تو پھر مجھ پر ظلم کرتے ہیں، تو اس کے بعد میں دوبارہ سے آؤں گی میں نماز پڑھنے، لیکن یا اللہ آپ مجھ سے راضی ہوں۔ جیسے اس بندے نے یہ ساری باتیں سنی تو صبح ہوتی ہی رابعہ بصری کو بلایا اور کہا کہ آج سے تم میری مطلب غلام نہیں ہو، تم میرے گھر میں رہنا چاہتی ہو یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اگر آپ جانا چاہتی ہو وہ بھی آپ کی مرضی ہے، مجھ سے بالکل آپ آزاد ہو، اور جو بھی خدمت ہو میں آپ کی خدمت کروں گا، آج سے آپ میری خدمت نہیں کریں گے۔ تو یہ ہوتا ہے جی مطلب اللہ کے ساتھ لین دین والا معاملہ، ٹھیک ہے جی۔ ہم جب اللہ کے اپنے آپ کو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ پھر اسی طرح کا مطلب لین دین جو ہے وہ اللہ فرماتا ہے۔ اور جب رابعہ بصری جو ہے وہ پھر مطلب انتقال کر رہی تھی تو اس ٹائم اپنے شاگردوں سے ایک نصیحت کی تھی کہ نکاح کرنا، ٹھیک ہے جی، نکاح کرنا، کبھی بھی نکاح کے بغیر نہیں رہنا۔ تو شاگردوں نے سوال کیا، تو سوال کے جواب میں رابعہ بصری نے فرمایا کہ ایک رات میں اکیلی تھی، ٹھیک ہے جی، اور کوئی بھی نہیں تھا، اور چوکیدار جو ہے وہ گھوم رہا تھا، مطلب نارمل جو آج کل بھی گھومتے ہیں ہم دیکھتے ہیں، تو اسی طرح چوکیدار گھوم رہا تھا۔ تو میرا دل چاہا، میں نے کہا کہ کوئی بھی نہیں ہے، لیکن شیطان نے وسوسہ ڈالا، شیطان نے میرے ذہن میں یہ باتیں ڈالی کہ کوئی بھی مجھے نہیں دیکھ رہا، ٹھیک ہے جی، اور مطلب اسی رات میں وہ سارے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، میں اکیلی بھی ہوں، لیکن وسوسوں کے باوجود جو ہے اللہ نے مجھے بچایا، میں نے اللہ کو جو ہے اپنے آپ کو سپورٹ کیا تھا اللہ کے سامنے، تو اللہ نے مجھے زنا سے بچایا، ٹھیک ہے جی۔ تو اس نے کہا کہ نکاح کرو، نکاح کو عام کرو اپنی سوسائٹی میں، نکاح کو بالکل مطلب یہ بات جو ہے آگے پھیلاؤ کہ لوگ سارے جو ہیں مطلب نکاح کریں اور نکاح میں سارے لوگ منسلک ہو جائیں۔ تو یہ ساری مطلب بتانے کا، یہ باتیں بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا کہ جب ہم اپنے آپ کو اللہ کے سپورٹ کرتے ہیں تو یقین جانیں اللہ جو ہے مطلب کہیں نہ کہیں پہ زگزگ طریقے سے، اسٹریٹ طریقے سے، جو بھی ہو، لیکن اللہ اپنے طریقے سے آپ کے لیے راستہ نکال لے گا، ٹھیک ہے جی۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہم دعا کرتے ہیں لیکن وہ پتہ نہیں کب قبول ہوگی۔ آپ دعا کرو، باقی اللہ پہ چھوڑو، اپنے آپ کو اللہ کے سپورٹ کرو، باقی اللہ پہ چھوڑو۔ اللہ جو ہے رحمان رحیم ہے، اللہ جو ہے معاف کرنے والا ہے، اللہ جو ہے مطلب آپ کو دینے والا ہے، اللہ جو ہے آپ کا رازق ہے، ٹھیک ہے، اللہ آپ کو رزق بھی دے گا، آپ کی عزت بھی اللہ بچائے گا۔ وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء، بالکل اس کی مرضی ہے، جس کو چاہے عزت، جس کو چاہے ذلت، لیکن اپنے آپ کو اللہ کے سپورٹ کرو۔ ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ یہ ہم اللہ کی نسبت کیسے پائیں گے، اللہ کی قربت ہم کیسے پائیں گے؟ تو یہ کہانیاں مطلب ایسے نہیں ہے کہ ہم صرف جو ہے بالکل اقتباسات پڑھ لیں، ہم قصص الانبیاء یا سیرۃ النبی پڑھ لیں اور اس چیز کو ہم بالکل اسی ٹائم کے لیے ہم کہیں کہ ہاں وہ بڑے نیک لوگ تھے، وہ بڑے اچھے لوگ تھے، وہ کر سکتے تھے۔ یہ ہم اس لیے پڑھتے ہیں، یہ صرف کہانیاں نہیں ہوتی، یہ ہم اس لیے پڑھتے ہیں کہ یہ اقتباسات ہم اپنی زندگیوں میں لے کے آئیں، یہ اقتباسات ہمیں جو ہے اپنی زندگیوں میں ایک ریالٹی کے طور پر ہم پیش کریں کہ ہاں بالکل ہم اپنی زندگیوں کو جو ہے اگر مطلب انبیاء کی زندگیوں کی طرح تو نہیں بنا سکتے، لیکن ان کے نقش و قدم پر ہم چل سکتے ہیں۔ اولیاء کی زندگیوں کی طرح تو نہیں بنا سکتے، لیکن ان کے نقش و قدم پر ہم چل سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ بالکل نیٹ اینڈ کلین راستہ ہے ہم اپنے آپ کو اللہ کے سپورٹ کرنے، اور پھر دیکھیں کہ اللہ اپنے کرامات سے آپ کو کیسے دیتا ہے، اللہ اپنے کرامات کے حساب سے آپ کو کیسے نوازتا ہے۔ تو بہت زیادہ اپنی زندگیوں میں خوش رہیں جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔